ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة لأهل التقوى واليقين، والجنة للموحدين، والنار للملحدين، والصلاة والسلام على النبي الأمي العربي القرشي المكي المدني الهاشمي أبتهي التهامي السراج المضيء والكوكب الدري صاحب الوقار والسكينة المدفون بأرض المدينة والعبد المؤيد ورسول المسدد المحمود الأحمد مولانا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين لا سيما على بقية الله العظم روحي وأرواحنا لمقدم الفداء ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق وهو أصدق الصادقين. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم ويتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صلوات. زحمت نہ ہو تو تھوڑا تھوڑا قریب آ جاؤں اور ادھر آ جاؤ، یہ سامنے جاؤ تاکہ بعد میں آنے والے کو پریشانی نہ ہو. تھوڑا آ گیا. سب مل کے سلوات پڑھیں بابا جی. بولے سورہ مبارکہ آل عمران کی ایک بہت ہی مشہور و معروف آیت کریمہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے، اور اس آیت کی تلاوت اس لیے بھی کی ہے کہ چونکہ آج کی تاریخ وابستہ ہے دو معصوم شخصیتوں سے، ان میں پہلی شخصیت حضور سرور کائنات ختم مرتبت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے، اور دوسری ذات آپ کے نواسے یعنی امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام کی ہے. تو ظاہر ہے کہ مناسبت کو نظر میں رکھتے ہوئے میں نے اس آیت کی تلاوت کی ہے، اور اس آیت میں خالق کائنات عظمت سرور کائنات کا اعلان اور وظیفہ سرور کائنات کا اعلان کر رہا ہے اور ارشاد فرما رہا ہے کہ لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا. ہم نے مومنین پر ایک بہت بڑا احسان کیا کہ ان کی ہدایت کے لیے محمد جیسا رسول بھیج دیا. اب ہم نے جسے رسول بنا کر بھیجا ہے، یہ رسول انہی مومنین میں سے ہے، اور اس کے بعد جو لفظ ہیں ان لفظوں میں اللہ اپنے حبیب کے وظیفے کا اعلان کر رہا ہے اور ارشاد فرما رہا ہے کہ میرے حبیب کا پہلا کام یہ ہوگا کہ یتلو علیہم آیاتہ، یہ اللہ کی آیتوں کی تلاوت کرے گا، وہ یزکیہم اور لوگوں کے نفسوں کو پاک کرے گا، ویعلمہم الکتاب والحکمہ اور یہ کتاب اور حکمت کی تعلیم دے گا. صلوات سمیل کے بڑے بابا دے بڑے. یہ ہے آیت، اور میں نے آیت کا ترجمہ بھی کر لیا، اور
یہ بھی بتا دیا کہ اس آیت کی تلاوت کا مقصد کیا ہے. ایک تو مناسبت ہے اور دوسرے یہ ہے کہ ہم جس عہد میں اور جس زمانے میں حیات گزار رہے ہیں, یہ زمانہ بڑا پرآشوب ہے اور طرح طرح کے شبہات اور طرح طرح کے الزامات ہم پر اور ہمارے مذہب کو لوگ عائد کر رہے ہیں. اور انہیں الزامات میں سے ایک الزام یہ ہے کہ یہ شیعہ نبی کو نہیں مانتے, ان کی عظمت کے قائل نہیں ہیں, ان کی فضیلت کے قائل نہیں ہیں. یہ اٹھتے وقت, بیٹھتے وقت, سوتے وقت, جاگتے وقت, گرتے وقت, سنبھلتے وقت, درد میں, دوا میں, مرض میں, شفا میں, رنج میں, راحت میں, اپنوں میں, بیگانوں میں, دوستوں میں, دشمنوں میں, درود میں, سلام میں, قعود میں, قوام میں, خواص میں, عوام میں, تکلیف میں, آرام میں, ہر وقت علی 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 علی, اس کے علاوہ اور کچھ کرتے نہیں ہیں. تو ہم بڑا سادہ جواب دے دیا کرتے ہیں کہ ہم ہر وقت علی علی اس لیے کرتے ہیں تاکہ تم جیسے جاہلوں کو معلوم ہو جائے کہ جب ہم وسیع کو اتنا مانتے ہیں نبی کتنا مانتے ہوں گے. صلوات پڑھیے محمد اور آل محمد کو. ایک ذرا اس سے بہتر انداز میں صلوات پڑھیں. ایک تو وجہ یہ ہے, اب ظاہر ہے کہ یہ وہ باتیں ہیں جو مسلسل آپ سنتے رہتے ہیں اور کوئی نئی بات تو ہے نہیں, مگر چونکہ مناسبت سے اس لیے پڑھ رہا ہوں کہ صاحب یہ صرف اور صرف علی کا تذکرہ کرتے ہیں, علی کو مانتے ہیں. تو میں اکثر عرض کرتا ہوں کہ بھئی سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ علی کا ذکر کیوں کرتے ہیں؟ حضور سرور کائنات نے ارشاد فرمایا کہ زینو مجالسکم بذکر علی ابن ابی طالب, تم لوگ اپنی نشستوں کو, اپنی مجلسوں کو آراستہ کرو علی کے ذکر سے. یہ حدیث ہے اور بڑی مشہور و معروف حدیث ہے, اور میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ایسی معتبر کتاب ہوگی جس میں یہ معتبر حدیث نہ ہو. ہر معتبر کتاب میں یہ حدیث موجود ہے کہ سرکار نے فرمایا کہ زینو زینت دو, آراستہ کرو. جن لفظوں میں اللہ نے قرآن میں نماز کو واجب کیا ہے انہی لفظوں میں حضور نے ذکر علی کو واجب کیا ہے. صلوات پڑھیے محمد علیہ وسلم. زینت دو, آراستہ کرو اپنی مجلسوں کو, اپنی نشستوں کو ذکر علی سے. اور آپ حیران ہو گئے اس بات پر کہ یہ حدیث کی راوی جس نے روایت کی ہے وہ عالم اسلام کی اس مشہور ترین خاتون ہیں جنہیں دنیا صدیقہ کہتی ہے. ازواج پیغمبر میں ایک زوجائیں حضور کے جنہیں دنیا صدیقہ کہتی, وہ فرماتی ہیں کہ حضور نے فرمایا کہ زینت دو اپنی مجلسوں کو ذکر علی سے. یعنی میرا مقصد یہ ہے کہ ازواج پیغمبر میں وہ زوجہ جنہیں دنیا صدیقہ کہتی ہے وہ کہتی ہیں کہ حضور نے فرمایا. اور آپ کو معلوم ہے کہ صدیقہ کسے کہتے ہیں؟ جو کبھی جھوٹ نہ بولے. صدیقہ یعنی جو کبھی جھوٹ نہ بولے. وہ فرماتی کہ حضور نے فرمایا کہ اپنی مجلسوں کو علی کے ذکر سے وابستہ کرو, زینت دو. یہ ان کی حدیث ہے, انہوں نے فرمایا کہ حضور نے فرمایا, اور وہ صدیقہ. تو اب اس روایت کو لے کر, بہت توجہ, اب اس روایت کو لے کر ہمارے بڑے بھائیوں کے سامنے دو باتیں رہ جاتی ہیں. دو میں سے کوئی ایک بات کو ماننا پڑے گا, یا تو تم اپنی میلادوں کو ذکر علی سے جوڑ دو یا انکار کرنا صدیقہ کہنا چھوڑ دو. صلوات پڑھیے محمد و آل محمد پہ. اب جو سمجھ گیا صلوات اور پڑھ دے بابا دے بلند. اب ظاہر ہے کہ ہم تو گھر کے ہیں, یہی بات باہر والا کہتا تو آپ چیخ پڑتے. اب وطن میں پڑھنا تو بڑا مسئلہ بن گیا ہے.
تو یہ حضور کی حدیث ہے، اس بنیاد پر ہم ہر مجلسوں کو ذکر علی سے وابستہ کرتے ہیں۔ اچھا آپ یہ بھی ہمارے اپنے کہتے ہیں کہ صاحب اپنوں کی بات تو ہے ہی ہے کہ صاحب یہ جب ممبر مل گیا اور جب مجمع مل گیا اور جب مائک ہاتھ آ گیا، یہ صرف عقیدہ بیان کرتے ہیں، عمل کی بات نہیں کرتے، عقیدہ بیان کرتے ہیں عمل کی بات نہیں کرتے۔ تو میں بھی مسکرا کے ہمیشہ جواب دے دیا کرتا ہوں کہ 1407 سے عقیدہ بیان ہو رہا تب تو اتنے بدعقیدہ پیدا ہو رہے ہیں، اگر نہ بیان ہوتا تو کیا عالم ہوتا۔ تو کہا یہ رسول اللہ کی عظمت کے قائل نہیں ہیں، بس یہ علی علی کرتے ہیں۔ ایک الزام اور بھی ہے کہ رسول کے بعد یہ صرف آل رسول کو مانتے ہیں۔ دیکھیں ان الزامات سے نہ گھبرانا آپ کو چاہیے نہ گھبرانا ہمیں چاہیے۔ آپ کا الزام کہ رسول کے بعد یہ شیعہ صرف اہل بیت رسول کو مانتے ہیں، انشاءاللہ یہی آپ کا الزام ہے جنت تک دے جائے گا۔ نہیں میں نے کچھ کہا، آپ کا الزام کہ شیعہ رسول کے بعد اہل بیت رسول ہی کو مانتے ہیں، یہ آپ کا الزام انشاءاللہ ہمیں جنت تک لے جائے گا۔ کہا صاحب یہ الزام جنت تک کیسے آپ کو لے جائے گا؟ ہم نے وہ یوں لے جائے گا کہ جب ہم اور آپ سب وہاں پہنچیں گے میدان محشر میں، وہ اللہ پوچھے گا تم نے میرے نبی کے بعد کس کو مانا؟ تو ہم کہیں گے یا اللہ ہم نے تیرے نبی کو اہل بیت نبی کو مانا۔ تو اللہ کہے گا تمہارے پاس گواہ کیا ہے کہ تم نے نبی کے بعد آل نبی کو مانا؟ تو ہم ان سارے مسلمانوں کو بنوان گواہ پیش کریں گے، یا اللہ یہ کہتے ہم نے صرف اہل بیت نبی کو مانا۔ صلوات پڑھیے محمد اور آل محمد پہ۔ یہ باتیں چھوٹی چھوٹی مگر بڑے کام کی ہیں۔ تو ایک تو یہ ہے کہ ہم رسول اللہ کی عظمت کے قائل ہیں، آپ کا الزام کہ صرف علی علی۔ جب بھی ہم نے کہا یہ یا علی مدد، یہ قرآن میں کہاں لکھا ہے؟ اب ہمارا تو کہنا یہ ہے کہ ہر وہ عقیدہ جس پر سپورٹ قرآن کی کوئی آیت نہ ہو ہم اس عقیدے کا انکار کر دیں گے۔ کہا یا علی مدد قرآن سے کیسے ثابت کریں گے؟ ہم نے یہ بھی قرآن ثابت ہے۔ کہاں لکھا؟ ہم نے کہا پڑھیے قرآن۔ جناب موسیٰ ہیں اور دو آدمی آپس میں لڑ رہے ہیں، ایک مار رہا تھا ایک مار کھا رہا تھا، ایک ظالم تھا ایک مظلوم تھا، یہ باتیں قرآنی ہیں۔ ایک مار رہا تھا دوسرا مار کھا رہا تھا صبح سویرے۔ اب آپ ہم سے نہیں، آپ قرآن سے پوچھے کہ جو دونوں لڑ رہے تھے، جو مار رہا تھا اس کا مذہب کیا تھا اور جو مار کھا رہا تھا اس کا مذہب کیا تھا؟ جو مظلوم تھا اس کے لیے قرآن نے کیا کہا؟ جو ظالم تھا اس کے لیے قرآن نے کیا کہا؟ جو مار کھا رہا تھا اس کے لیے قرآن نے کہا ھذا من شیعتہ، یہ موسیٰ کے شیعوں میں سے تھا۔ یعنی آپ نے غور نہیں کیا، جو مظلوم تھا اس کے لیے قرآن نے کہا یہ موسیٰ کے شیعوں میں سے تھا، اور جو ظالم تھا مار رہا تھا اس کے لیے قرآن نے کہا ھذا من عدوہ، یہ موسیٰ کے دشمنوں میں سے تھا۔ تو گویا قرآن نے طے کر دیا کہ قرآن میں صرف دو مذہب کا ذکر ہے، ایک نبی کے دوست کا مذہب، ایک نبی کے دشمن کا مذہب۔ دوست کے مذہب کو شیعہ کہتے ہیں، دشمن کے مذہب کو نہ جانے کیا کہتے ہیں۔ صلوات پڑھیے محمد علیہ وسلم۔ ایک اور شامل کے ساتھ زوردار صلوات پڑھیے۔ دو مذہب ہے قرآن میں، ایک شیعہ اور ایک نبی کے دوست، ایک نبی کا دشمن۔ کہا تھا میں شیعہ موسیٰ کے دشمن شیعوں میں سے تھا۔ اب آپ ذرا غور سے سنیے کہ جو مظلوم تمار کھا رہا تو اس نے کیا کیا؟ قرآن ہے ارشاد ہوا کہ فاستغاثہ الذی، اس نے مدد کے لیے پکارا۔ استغاثہ آپ جانتے ہیں بمانے طلب مدد۔ اس نے مدد کے لیے پکارا، کسے پکارا؟ جس کا شیعہ تھا۔ ہائے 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 ہائے، وہ جس کا شیعہ تھا اسے کس لیے پکارا؟ کہا مدد کے لیے پکارا۔ تو ایک بات تو طے کر دی قرآن نے کہ جو جس کا شیعہ ہو اسے مدد کے لیے پکارے۔ وہ تھا موسیٰ کا شیعہ، اس نے موسیٰ کو پکارا، ہم علی کے شیعہ علی کو پکارتے ہیں۔ صلوات پڑھیے محمد اور آل محمد۔ جزاک اللہ۔ ہے
غور کیا آپ نے؟ دیکھیے عجیب معاملہ ہے، ہم لوگ تو رات میں جاگ جاگ کے مجلس تیار کرتے ہیں اور مومنین سو سو کے مجلس سنتے ہیں، غور کیا آپ نے؟ یہی مسئلہ ہے. اور ہماری اس مجلس کا عالم یہ ہے کہ ہمارا مجمع بھاٹ کا بالکل قرآن کی آیتوں کی طرح ہے، بالکل قرآن مجید کی آیت ہے. یہ جو قرآن ایک ساتھ نہیں آیا، اس سے مجمع بھی ایک ساتھ نہیں آتا، رفتہ رفتہ آہستہ آہستہ ایک ایک آیت کے ذریعے سے. دیکھیے میں نے توہین نہیں کیا آپ کو، ہم نے آیت کہا ہے. سلوات پڑھیے اور بابا دے بلوم، اور کیا آپ نے؟ تو ایک تو یہ ہے کہ یہ عالم مذہب قرآن ثابت ہے. اب یہ کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ آپ یا علی مدد نہ کہیے یا اللہ مدد کہیے، یہ بھی آواز آتی ہے کہ یا علی مدد، یا علی مدد، یا اللہ مدد کہیے، یا اللہ مدد کہیے، یا اللہ مدد کہیے. آپ کا علی کے مقابلے میں اللہ کا نام لینا، یہ ہمارے عقیدے کے سچائی کی دلیل بن گیا. اب نہ بولیں، آپ کی مرضی بھائی، میں کوئی بلوانے تھوڑی آیا ہوں. یا آپ کا یا علی مدد کے مقابلے میں یا اللہ مدد کہنا، یہ ہمارے عقیدے کی سچائی کی دلیل بن گیا. نام تو اور بھی آپ کے پاس تھے، کسی ایک کا آپ لے لیتے، مگر آپ نے نہ ان کا نام لیا، نہ ان کا نام لیا، نہ ان کا نام لیا. آپ نے علی کے مقابلے میں نام لیا تو اللہ کا نام لیا ہے. اس کا مطلب آپ بھی یہ مان گئے کہ علی کے مقابلہ بندوں کے بس میں نہیں ہے. بھائی صلوات پڑھیے محمد اور آل محمد، مان گیا. ایک اور صلوات بھیج دے بابا دے بلو، مان گیا. اب آپ یہ کہ آپ ان کو کیوں نہیں مانتے اور ان کو کیوں نہیں مانتے، ان کو کیوں نہیں مانتے ان کو کیوں نہیں مانتے. بھائی جس نے منوایا ہم اسے مانتے ہیں. گئے تو تھے ماننے کے لیے خیبر میں، نظر آئے نہیں. انہوں نے کہا چلو خیبر میں نظر نہیں ہے، خندق میں دیکھ لے، وہاں بھی نظر نہیں آئے. انہوں نے کہا چلو احد میں دیکھ لے، پہاڑ کے اس طرف ملے. یا ہم کل دیکھنے گئے تھے کہ ہاں کہ نہیں ہے، تو کہیں نظر ہی نہیں ہے. بھائی اسی لیے نہیں مانا. حضرت علی ہم نے نہیں مانا، چھوڑ دے مانتے، ہم نے نہیں مانا. تو ان میں کوئی آئے گا گردن اٹھا کے ہم سے پوچھنے کے، تم نے ہمیں کیوں نہیں مانا؟ کوئی آئے گا پوچھنے کے لیے؟ بھائی جب آئیں گے ملک الموت روح نکالنے کے لیے ہمارے پاس، تو ہمارے پاس تو یہ آئیں گے ہم سے پوچھنے کے، تم نے ہمیں کیوں نہیں مانا؟ قبر میں سوال جب ان کے نکیر کریں گے تو یہ آئیں گے پوچھنے کے، تم نے ہمیں کیوں نہیں مانا؟ کوثر پلانے والوں کے سب میں ان کا نام ہے کہیں؟ سلسبی پہ نظر آئیں گے کہیں؟ میدان محشر میں کہیں نظر آئیں گے پوچھنے کے لیے تم نے ہمیں کیوں نہیں مانا؟ بھائی اسی لیے نہیں مانا کہ سابق ہی نہیں پڑھنے والا ہے کہیں، کہیں نظر ہی نہیں آئیں گے. سنیے، اور یہ بات قابل غور ہے، توجہ میں اکثر کہتا ہوں کہ جس کو ہم نے نہیں مانا، جس کو ہم نے نہیں مانا، جس کو ہم نے نہیں مانا، ان میں کوئی ہم سے نہیں پوچھے گا تم نے ہمیں کیوں نہیں مانا. اور جسے تم نے نہیں پوچھا، ہر قدم پوچھا جائے گا تم نے کیوں نہیں مانا. صلوات پڑھیے محمد اور آل محمد، یہ معاملہ. تو یہ میں نے چند لفظیں اس لیے سنا تھا کہ مجمع آ جائے تھوڑا سا. وہ اب آ گیا ہے. اللہ کیا کہہ رہا ہے؟ ہم نے مومنین پر ایک احسان کیا. کیا احسان کیا؟ کہ ہم نے ان کی ہدایت کے لیے محمد جیسا رسول بھیج دیا. دیکھیے اس کائنات آدم و عالم میں انسانوں کی تعداد کتنی ہے یہ بتایا جا سکتا ہے. کہا جاتا ہے کہ 4 ارب انسان ہیں. 4 ارب، 4 ارب، جن میں 3 ارب کافر ہیں، 1 ارب مسلمان ہیں. اس میں بھی ایک بات تھی جو آپ نے نہیں غور کیا، تعداد 4 4 میں 3 کافر. اب جو سمجھ گیا صلوات پڑھے محمد اور آل محمد. ایک عرب مسلمان، تو تعداد تو بتائی جا سکتی ہے، مگر ان
इन तादाद जो चार अरब हैं, इनमें अल्लाह ने इन इंसानों को नेमतें कितने दी, उन नेमतों का तस्करा कोई नहीं कर सकता, तादाद नहीं बता सकता। बेशुमार इंसान हैं और हर इंसान को अल्लाह ने ला तादाद नेमतें दी हैं। ये कोई मैं अपनी तरफ थोड़ी कह रहा हूँ, मौलाए मुत्तकियान हजरत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने नहजुल बलागा का पहला खुतबा, पहले खुतबे का दूसरा जुमला है, फरमाते हैं कि ला युहसिन मा औलादून, अल्लाह ने हमें इतनी नेमतें दी हैं कि हम अल्लाह की नेमतों को शुमार नहीं कर सकते। ला तादाद नेमतें, बेशुमार नेमतें हैं। कभी कभी अगर मौका मिले और फुर्सत मिले और हालात जिंदगी से इंसान थका ना हो तो कभी कभी अपने वजूद पर गौर कर लिया करिए। आपको अल्लाह ने जो कुछ दिया सब नेमत है, हाथ दिया नेमत, आंखें दी नेमत, जबान दिया नेमत, दिल दिया नेमत, दिमाग दिया नेमत, पैर दिया नेमत। अरे अगर आप गौर करें तो सरापा नेमत है, सर ता कदम आपके पास नेमत अल्लाह की है। बस एहसास इसलिए नहीं होता कि सब सलामत है, ये हमारा पूरा वजूद नेमत है और जो कुछ है सब नेमत है। बस हम इसलिए अहमियत नहीं देते कि चूंकि सब सलामत है, इनमें कोई एक चीज ले ली जाए तब समझ में आएगा जो चीज ली गई वो अल्लाह की अजीम नेमत थी। मगर चूंकि सब है, हाथ है इसलिए हाथ की कीमत का अंदाजा नहीं है, जबान है इसलिए जबान की कीमत का एहसास नहीं है, दिमाग है इसलिए दिमाग की कीमत का एहसास नहीं। मैं अक्सर कहता हूं कि अगर ये दिमाग न होता हमारे पास तो महल्ले के बच्चे जीना हराम कर देते। एक सलवात पढ़िए मोहम्मद आले मोहम्मद। जो कुछ सब नियमत है और कितने मुनासिबत है इन तमाम चीजों में, हाथ की जरूरत जहां थी अल्लाह ने हाथ वहां रखा, पैर की जरूरत जहां थी अल्लाह ने पैर वहां रखा, आंखों की जरूरत जहां थी अल्लाह ने आंखों, यानी आप गौर कीजिए कि एक तो वजूद नियमत है, उसके बाद जो कुछ अल्लाह ने दिया उसमें कितना तनासुब पाया जा रहा है, तवाजुन पाया जा रहा है। जिस चीज जहां जरूरत थी अल्लाह ने वहां रखा है। पूछा अकबर ने बीरबल से, ये बताओ बीरबल कि हमारे हथेली में बाल क्यों नहीं है, हथेली में बाल क्यों नहीं है? तो बीरबल ने कहा हुजूर इसमें बात यह है कि आप अपने हाथों से इतना देते हैं लोगों को, बख्शिश करते हैं कि देते देते आपके हथेली के बाल झड़ गए, देते देते हथेली के बाल झड़ गए। तो अकबर खामोश हो गया, उसने कहा अच्छा ये बताओ तुम्हारे हथेली में बाल क्यों नहीं है, तुम्हारे हथेली में बाल क्यों नहीं है? कहा सरकार हमने इन हाथों से आपसे इतना लिया है कि लेते लेते हथेली के बाल झड़ गए। कहा अच्छा अच्छा अच्छा। कुछ कैदी आए थे सामने खड़े थे, कहा अच्छा इन कैदियों के हथेली में बाल क्यों नहीं है? कहा सरकार इन्होंने दिया न लिया हाथ मलते रहे, मलते मलते हथेली के बाल झड़ गए। सलवात पढ़िए मोहम्मद आले मोहम्मद। ये तो मैंने इसलिए सुना है कि आप महसूस करें कि अल्लाह जो चीज जहां जरूरत थी अल्लाह ने वहां रखा है, तो पूरा वजूद नेमत है मगर है इसलिए एहसास नहीं है। इनमें कोई एक चीज ले ली जाए तब समझ जो चीज ली गई वो अल्लाह की तेजीम नेमत थी। ये लफ्ज नेमत आप बार बार सुनते हैं और बोलते भी हैं, अल्लाह ने ये नेमत दी, अल्लाह ने वो नेमत दी, अल्लाह ने ये नेमत दी। कभी इस बात पर आपने गौर किया कि नेमत कहते किसे हैं, नेमत की तारीफ क्या है, नेमत के मानी क्या है, नेमत का मतलब क्या है? आज चलिए इस मजलिस में मैं आपको नेमत की तारीफ बताओ कि नेमत कहते किसे हैं। ये लफ्ज बोला जाता है मगर हमने कभी गौर नहीं किया कि नेमत असल में है क्या, कहते किसे हैं। तो तमाम अरबी लुगात में नेमत की तारीफ की गई, क्या नेमत यल मनफात वसला मिन अल गैर इल अल गैर अला जिहत अल एहसान, नेमत कहते उस मिलने वाले चीज को जो किसी को मिले किसी से बनवाने एहसान, यानी नेमत का तस्वर महाल है बगैर एहसान। अगर आपको कुछ दे रहा है और दी जाने वाली चीज नेमत है तो समझ के आप पर दर पर्दा एहसान कर रहा है, एहसान न जताए
किया और बात है, मगर नेमत कहते उस शय को है जो बनवान एहसान मिले। तो यही चार इंसान को गौर करना चाहिए कि अल्लाह ने उसे कितनी नेमतें दी, लातादाद नेमतें। मगर पूरा कुरान पढ़ डालिए, आपको कहीं नहीं मिलेगा कि अल्लाह ने कहा ए मेरे बंदे हमने तुझे फला नेमत दी तुझ पर एहसान किया, फला नेमत दी तो वैसा नहीं। अल्लाह नेमतें देता गया मगर उसने की एक नेमत अता करने के बाद एहसान नहीं जतलाया। अब अगर अल्लाह की कोई ऐसी नेमत हो जिसे देकर अल्लाह एहसान जतलाए तो इसका मतलब ये को सारी नेमत एक तरफ, ये नेमत एक तरफ, इतनी नेमतें दी मगर एहसान नहीं जताया। मगर जब उसने अपने हबीब को भेजा तो उससे बरहान गया और साफ लफ्जों में कहा लकद मन्नल्लाहु अलल मोमिनीन इस बात सफीम रसूला, हमने साहिबान ईमान पर एक बहुत बड़ा एहसान किया कि उनकी हिदायत के लिए मोहम्मद जैसा रसूल भेज दिया। सलावत पर मोहम्मद आले मोहम्मद। अब जाहिर है कि मुनासिबत है, आज वफात की तारीख है, आज न पढ़ूंगा तो कहां पढ़ूंगा, कब पढ़ूंगा। तो मालूम यह हुआ कि जात सरवर कायनात उस नेमत उज़्मा का नाम है जिसके अता करने के बाद वो मुनअम हकीकी जिसने आज तक एहसान वो एहसान जता रहा है। लिहाजा ऐसे नबी की अजमत को समझिए। और हमारा तो मजहब वो है, इसने हर अहद में और हर जमाने में और हर दौर में नामूस पैगंबर की हिफाजत की है। कोई जमाना ऐसा ले आइए, कोई अहद ऐसा ले आइए कि जिस अहद में हमारे उलमा ने और हमारे मजहब ने पैगंबर करम की इज्जत और नामूस का तहफ्फुज़ न किया हो। हर जमाने में हर अहद में यही हुआ है। यही आपका गैर मुनकसिम हिंदुस्तान है और 260 बरस पुराना वाकया है। इसी हिंदुस्तान में एक बहुत बड़े आलिम गुजरे हैं, अल्लामा दिलदार हुसैन साहब कबला कुफरमाप। अभी हमारी बदनसीबी है कि हमने जितनी तस्वीरें लगा रखी हैं सब फॉरेन के मौलवियों की, और हमारे अपने उलमा ने क्या खिदमत किया है और क्या मेहनत की है और क्या तशैयों का तबलीग किया है ये हमें पता ही नहीं है। ना हमने बताया है ना कभी हमें शौक पैदा हुआ है। हिंदुस्तान में हैं आप, हिंदुस्तान के जो बुजुर्ग उलमा गुजरे हैं उनको भी ले आइए यहाँ पर। अल्लामा हामिद हुसैन साहब कबला जो सरमाए इफ्तिखार हैं मजहब तशय्यो के लिए, ये सारे जो उलमा लगाए ये सब उनको उन्हें न जाने कितने अलकाम में याद करते हैं। साहिब अवकातुल अनवार ये सारे उलमा कभी मौका मिले तो इनकी भी तस्वीर लगा लें आप। मगर चूंकि हम फॉरेन पसंद हो गए हैं, जाकिर आएगा फॉरेन का उसको सुनेंगे, आलिम आएगा उसको सुनेंगे, और अगर मकामी है तो हम नो लेफ्ट। ये दर्द दिल सुना रहा हूं आपको। ये आज जो हमारे यहाँ अखबारियत तो मलंगियत तो इस तरह की बीमारी पैदा हो रही है, इसके एक वजह तो यह है कि हमारे बच्चों को और हमारे नौजवानों को हमारे मजहब के गुजरे हुए उलमा की जिंदगी नहीं मालूम क्या खिदमत किया इन्होंने, कितनी मेहनत की, कैसे मारे गए, कैसे भूखे रहे, कैसे प्यासे रहे, क्या किया इन्होंने, ये न बताया जाता है और न किसी को शौक है। अगर इन उलमा की याकूब कुलैनी से लेकर आगे खुमैनी तक अगर जिंदगी मालूम हो बच्चों को तो न कोई मलंग बनेगा न कोई अखबारी बनेगा। ये सब इसलिए कि इन्हें पता ही नहीं क्या खिदमत किया लोगों ने। तो मौका मिले तो जरा ये जो जाकिरीन आते हैं और रकमें ले लेके जाते हैं इसे कहिए आप कि जरा इधर भी आपको सुनाइए, बड़े खिदमात हैं उलमा के। मैदी जैनुद्दीन, शहीद अव्वल, शहीद रावे, शहीद सालिस, क्या क्या मजालिम इनके पर हुए, ये सुनना चाहिए, पढ़वाना चाहिए। अगर उलमा की जिंदगी मालूम हो जाए तो ये अखबारियत खुद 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 खत्म हो जाए। गौर किया आपने, अब यह है कि वो उसूली अखबारी वलंगी ये सब बीमारियां फैल चुकी हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हमारा सुल्तानपुर महफूज है, मगर अक्सर मिल जाते हैं मौलाना हम तो तकलीद नहीं करते। अच्छा क्या करते हैं, कहा हम इमाम की तकलीद करते हैं। इमाम की तकलीद जहालत है कि नहीं है, तकलीद इमाम की, इमाम की इताअत की जाती है, तकलीद नहीं की जाती है। तकलीद होती है गैर मासूम की,
امام کی اطاعت کا نام ہے بیعت، اور غیر امام کی اطاعت کا نام ہے تقلید. نہ امام کی تقلید ہوگی اور نہ نائب امام کی بیعت ہوگی. نہیں تھوڑا بولیں، امام کی اطاعت کا نام ہے بیعت اور نائب امام کی اطاعت کا نام ہے تقلید. اس لیے کہ امام مسبوق بالعلم ہوتا ہے، مجتہد مسبوق بالجہل ہوتا ہے. میرے کہنے کا مطلب یہ کہ امام آ کے نہیں پڑھتا، مجتہد پڑھ کے نہیں آتا. صلوات پڑھیے محمد اور آل محمد. امام کے اطاعت کا نام بیعت ہے، امام کی تقلید نہیں ہوتی ہے. تقلید کا تعلق غیر امام سے، غیر معصوم سے ہے. نائب امام کی تقلید ہوگی. ایک صاحب نے بھی مجھ سے کویت میں کہا، مولانا کوئی راستہ بتائیے کہ تقلید سے چھٹکارا مل جائے. ارے میں نے کہا سبحان اللہ، آپ کہاں تھے، میں تو ڈھونڈ رہا ہوں ایسے لوگوں کو. آئیے آئیے، بالکل بتاتا ہوں، کمرے پہ آئیے. کہا کوئی راستہ ہے؟ میں نے کہا بالکل آسان راستہ بتاؤں گا انشاءاللہ. تقلید سے آپ کو نجات کا چھٹکارا ہمیشہ کے لیے مل جائے گا. ارے کہیں آپ کہاں رہتے ہیں، کب، بہت دنوں کے بعد. ایسے تو مولوی کی ضرورت ہے، عالم کی ضرورت ہے، ماشاء اللہ و سبحان اللہ، کیا کہنا. میں نے کہا یہ بتاتا ہوں آپ کو، بالکل آسان راستہ ہے، بتا دوں گا عمل کے لیے کہ تقلید آپ کو حرام ہو جائے گی. آگے کیا راستہ ہے؟ میں نے کہا راستہ یہ ہے کہ آپ پورا قرآن یاد کر ڈالیے. کل تو آپ نے کہا تھا بہت آسان راستہ ہے. میں نے کہا یہ آسانی راستہ بتا رہا ہوں، تقلید تو چھٹکارا چاہتے ہیں نا آپ، آسان راستہ ہے. 6666 آیتیں ہیں، انہیں آپ یاد کر لیجئے. اور 7 تفسیریں ہیں معتبر شیعہ علماء نے لکھی ہیں، سب ملا کے 160 جلدیں بنیں گی. انہیں خرید لائیے، انہیں پڑھ لیجئے آپ. 8 جلدیں 10 جلدیں اہل سنت کی ہیں جو پڑھنا ضروری ہے، وہ بھی ملا کے 100 جلدیں بن جائیں گی. انہیں لے آئیے، انہیں پڑھ لیجئے آپ. 120 جلد ہے بہار الانوار کی، 120 اسے لے آئیے اور لانے کا اس کو پڑھ لیجئے آپ. 20 جلد ہے وسائل الشیعہ کی، جس پر آپ کے مذہب کی بنیاد ہے، اسے لے آئیے، اسے پڑھ لیجئے، یاد کر لیجئے. 4 جلد ہے اصول کافی کی، اسے لے آئیے، اسے یاد کر لیجئے، پڑھ لیجئے. 2 جلدیں ہیں فروع کافی کی، اسے لے آئیے، اسے پڑھ لیجئے آپ. تہذیب کے 6 جلدیں، اسے لے آئیے، اسے پڑھ لیجئے. استصحاب کے 4 جلدیں، اسے لے آئیے. زیادہ نہیں، 3.25 لاکھ حدیثیں ہیں. ہائے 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 ہائے. اور 6666 آیتیں ہیں، انہیں لے آئیے، انہیں یاد کر لیجئے. لائیے میں لکھ کے دینے کے تیار ہو، تقلید آپ کا حرام ہو گئی. لائیے میں لکھ کے دینے کو تیار ہوں کہ تقلید آپ کو حرام ہو گئی. تو جب ہم نے یہ کہا تو کہنے گا 6666 آیتیں، 160 جلد تفسیریں، 100 جلد اہل سنت کی، 120 جلد بہار، 20 جلد وسائل، 4 جلد اصول کافی، اتنے جلد استفسار، اتنے جلد تہذیب، 3.25 لاکھ حدیثیں. کون خریدے گا؟ کون پڑھے گا؟ کون لائے گا؟ کون سمجھائے گا؟ کہاں رکھی جائیں گی؟ پیسے کہاں جمع ہوں گے؟ ٹائم کس کے پاس ہے؟ وقت کون دے گا؟ ہائے ہائے ہائے، وقت کون دے گا؟ یہ کہاں، کون سمجھائے، کون پڑھائے گا؟ میں نے کہا سنیے، اگر یہ سب کچھ نہیں کر سکتے تو 2 رکعت شکرانے کی نماز پڑھے گا، تقلید واجب ہو گئی. ہائے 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 بھیا، بڑی اہم بات کہہ گیا میں. اگر یہ سب کچھ نہیں کر سکتے تو 2 رکعت شکرانے کی نماز پڑھیے کہ تقلید واجب ہوگی. اس لیے کہ آپ کو امام جو پردہ غیب میں ہے وہ آپ کی ہر کوتاہی کو معاف کر سکتا ہے، مگر جاہل بھی رہو اور تقلید سے نجات پا جاؤ، یہ کبھی معاف نہیں کر سکتا. صلوات پر محمد علیہ وسلم. ایک اور صلوات بھیجنے بابا علیہ وسلم.
اور یہ آپ نے یہ وجہ ہے. اب اخباری بن رہے ہیں لوگ, دیکھیے اخباری بننے کے لیے بھی آپ کو عالم کی حد تک پڑھنا پڑے گا. نہیں کچھ کہا میں نے, بعد میں سوچئے گا. یہ جو لڑکے آج بے لگام ہو رہے ہیں اخباریوں کا لعنت, کبھی آپ نے سوچا آپ کس پر لعنت بھیج رہے ہیں؟ یہ تقلید کا سلسلہ اور اجتہاد کا سلسلہ 220 برس کا ہے, اس کے پہلے سارے علماء اخباری تھے. تو کم از کم آپ سوچیں کہ آپ کیا کر رہے ہیں. اخباریت اچھی چیز نہیں ہے اب, لیکن آپ ایسے ڈالے بولیں گے لعنت ہو اخباریوں پر, تو کن اخباریوں پر لعنت؟ اپنے جیسے اخباریوں پر نہیں. آپ نے غور نہیں کیا, آپ آ گئے خامنے کی تقلید کرتے ہیں, وہ کس کی کرتے ہیں؟ تھوڑا سر ہلا دیجیے. سیستانی صاحب کی تقلید کرتے ہیں, وہ کس کی تقلید کرتے ہیں؟ وہ تو کسی کی نہیں کرتے. تو اگر اخباریت نام ہے تقلید نہ کرنے کا, تو یہ سب تو سب اخباری ہوئے. آپ کیا کریں اخباریوں کا لعنت؟ تو آپ ذرا سا غور کریں, آپ کر کیا رہے ہیں, کس پہ لعنت بھیج رہے ہیں؟ اخباری بننا ہمارا, اس میں بات یہ ہے کہ جب مولوی کا نام آتا ہے تو رکھتے ہیں مولانا عسکری کو. ہمارا کوئی معیار نہیں ہے. یہ جتنے علماء مراجین گزرے ہیں یہ سب اخباری تھے, یعنی یہ کسی کی تقلید نہیں کرتے تھے, ان کی لوگ کرتے تھے. لہذا اگر آپ کو لعنت بھیجنا ہو تو آپ اپنے جیسے اخباریوں کو لعنت بھیجئے. صلوات پڑھیے محمد آل محمد. آپ کو معلوم نہیں آپ خواہ مخواہ کے لیے لعنت بھیج رہے ہیں. جب سے 220 برس پورا اجتہاد چلا ہے, اصولیت چلی ہے, تب سے تقلید جو ہے ہونے لگی ہے. اس کے پہلے تو تقلید ہوتی نہیں تھی. یہ شیخ صدوق نعمت اللہ جزائری ہو, جتنے آپ کی چار کتابیں لکھنے والے جو آپ کے علماء ہیں, سب کیا تھے؟ اخباری تھے. حالانکہ مجھے معلوم ہے آپ کی نیت صاف ہے, آپ ان پر لعنت نہیں بھیج رہے ہیں, آپ اپنے جیسے اخباریوں پر لعنت بھیج رہے ہیں. ایک صلوات پڑھیے محمد آل محمد. بات میری تمام ہو گئی, پیغام پہنچ گیا, اب آخری بات سنیے. تو نعمت, نبی کو نعمت کہا گیا, ہر دور میں ہر عہد میں ہم نے حفاظت کیا ہے. علامہ دلدار حسین صاحب اللہ کے بعد نکلی, غیر منقسم ہندوستان ہے اور یہی غفرما. علامہ اس وقت کے عالم تھے, عالم دلدار حسین صاحب. ایک عیسائی عالم پادری جو ہے وہ پورے ہندوستان میں مسلمانوں کو چیلنج کرتا پھر رہا تھا, ہائے کوئی جو ہم سے مناظرہ کر لے, ہائے کوئی جو ہم سے بحث کر لے. لوگ جاتے تھے اس کے بعد, وہ سوال کرتا تھا, لوگ جواب دیتے تھے, وہ کہتا تھا عیسائیت زندہ باد, اسلام مردہ باد, عیسائیت کامیاب ہے, حق پر ہے, اسلام حق پر نہیں ہے. سوال سنیے, سوال یہ کرتا تھا علماء سے کہ بتائیے کہ حضرت عیسیٰ زندہ ہے یا مردہ؟ اب کون کہے گا عیسیٰ مردہ ہے؟ سب کہیں گے نہیں عیسیٰ زندہ ہے, بے شک زندہ ہے. اتب آپ کے محمد, تو آج نہ جانے کب سے بکتے آ رہے ہیں کہ محمد مر گئے, محمد مر گئے, محمد مر گئے. تو کہاں وہ محمد تو مر گئے, کہ عیسیٰ زندہ ہے آپ کے بقول, اور آپ کا نبی محمد مر گیا آپ کے بقول. کہاں بالکل ہے تو ایسے ہی معاملہ. کہاں مجھے بتائیے آپ, ایک بھٹکا ہوا مسافر ایک ایسی منزل پہنچتا ہے جہاں پر دو آدمی ہیں, ایک جاگ رہا ہے اور ایک سو رہا ہے. یہ بھٹکا ہوا مسافر بتائیے منزل کا پتہ کس سے پوچھے گا, اس سے جو جاگ رہا ہے یا اس سے جو سو رہا ہے؟ تو اب لوگ کہتے ہیں نہیں بھائی اس سے پوچھے گا جو جاگ رہا ہے. تو آپ نے ابھی کہا کہ عیسیٰ زندہ ہے محمد مر گئے, اس کا مطلب عیسیٰ زندہ ہے اور جاگ رہے ہیں. تو جو آج کام آئے اور ہدایت کرے وہی مذہب حق ہے. آپ نے کہا عیسیٰ محمد مردہ ہیں جو رہے, تو اس کا مطلب اسلام حق پر نہیں ہے, عیسائیت حق پر ہے. پورے ہندوستان نے ہنگامہ مچا رکھا تھا, پورے ہندوستان میں. اب بڑے بڑے اتنے جگادڑوں کو جو ہے شکست دے دیا, دیوبند گیا اور یہاں گیا اور وہاں گیا, قاسم حسین نانوتی سے ملا اور نہ جانے کس کس سے ملا, اور یہ کہتا عیسائیت زندہ باد, عیسائیت حق پر ہے, اسلام حق پر نہیں. اس لیے کہ ابھی آپ نے کہا کہ محمد مردہ عیسیٰ زندہ ہے.
بس سنیے گا, ہوتے ہوتے یہ ہمارے علماء نے کیا خدمت کیا ہے, ہوتے ہوتے پہنچ گیا لکھنؤ. وہ عہد تھا زمانہ تھا علامہ دلدار حسین صاحب قبلہ کا, ان کے پاس بھی پہنچا. بھائی کیا سوال ہے؟ کہا بڑے بڑوں تو ہم نے سوال کیا, سب کو ہم نے شکر دی. کہا آپ ذرا چھوٹے میں سوال کر لو. کہا ہمارا سوال یہ بتائیے, عیسیٰ زندہ ہے یا مردہ؟ تو علامہ دلدار حسین صاحب نے کہا عیسیٰ زندہ ہے. کہا کہ محمد, کہا کہتے تو ہیں کہ وہ مردہ ہیں. کہا یہ کہتے نہیں, آپ بتائیے کہاں مردہ ہیں. کہا آپ اپنے پاس سے پھریے گا نہیں, عیسیٰ زندہ ہے محمد مردہ ہے. کہا نہیں میں پھروں گا نہیں. آگے پوچھو. کہا آگے میرا سوال یہ کہ ایک آدمی بھٹکا ہوا ایک ایسی منزل پہنچتا ہے جہاں پر ایک جاگ رہا ہے اور ایک سو رہا ہے, تو آپ مجھے بتائیے کہ بھٹکا ہوا مسافر منزل کا پتہ کیسے پوچھے گا؟ تو علامہ دلدار حسین صاحب نے کہا کہ ظاہر ہے منزل کا پتہ اس سے پوچھے گا جو جاگ رہا ہے. تو کہا آپ نے ابھی کہا عیسیٰ زندہ ہے, اس کا مطلب عیسیٰ جاگ رہے ہیں, تو جو جاگ رہا وہی تو ہدایت کرے گا. اس کا مطلب عیسائیت حق پہ ہے, اسلام حق پہ نہیں ہے. لاکھوں سلام ہو علامہ دلدار حسین صاحب قبل اللہ مقام پر. انہوں نے کہا کہ تو نے میرا اس میں بات یہ ہے کہ آدھا جواب سنا. تو نے پورا جواب سنا نہیں. کہا پورا جواب کیا ہے؟ کہا پورا جواب یہ ہے کہ ایک بھٹکا ہوا مسافر ایک ایسے منزل پہنچا جہاں پر ایک جاگ رہا ہے ایک سو رہا ہے. یہ اس سے کہتا جو جاگ رہا ہے کہ میں بھٹک چکا ہوں, مجھے منزل کا پتہ بتا دو. تو جاگنے والا کہتا یہ ہے کہ بھٹک تو میں بھی چکا ہوں, اس انتظار میں ہوں کہ سونے والا اٹھے تو منزل کا پتہ پوچھوں. منزل کا بتا دو. تو یہ ہیں, ان کی بھی تصویریں لگائیے. جو خدمات ہمارے ہندوستان کے علماء نے کیے ہیں وہ بہت اہم خدمات ہیں. ہر عہد میں ہم نے, ہر زمانے میں ہم نے پیغمبر اکرم کے ناموں کی حفاظت کی ہے. آپ سے بہتر تو وہ جامع مسجد دہلی کا پاکٹ مار تھا, بڑا مشہور واقعہ ہے. دلی جامع مسجد میں آج بھی آتے ہیں لوگ سیر و تفریح کرنے کے لیے, پرانی چیزیں دیکھنے کے لیے. مسجد کے صحن میں ایک عیسائی جوڑا آ گیا, اور آپ کو معلوم ہے کہ اس زمانے میں مسجد میں پاکٹ مار بہت تھے. اب ظاہر ایسے لوگ مسجد میں ہوں گے تو کہاں ہوں گے. آج بھی شکایت ہو جاتی ہے کہیں کہیں کہ مولانا وہ مسجد سے جوتے غائب ہو جاتے ہیں, مسجد سے جوتے غائب ہو جاتے ہیں. تو ہم نے کہا بھیا اس میں بات یہ ہے کہ ہر ایک کو اللہ گھر سے ملتا ہے. ابھی اپنے اپنے نصیب کی بات ہے, کسی کو پیسہ ملتا ہے کسی کو جوتا ملتا ہے, ملتا ہر ایک کو اللہ گھر سے. اور یہ کوئی نئی بات نہیں, ہر زمانے میں ایسا ہوا. یہ جوتا چور جو ہے ہر عہد میں رہے ہیں. جناب بہلول بیچارے بڑی محنت و مشقت کر کے انہوں نے کچھ پیسے جمع کیے ایک نئے جوتا خریدنے کے لیے. بازار گئے نئے جوتا خرید کے لے آئے. جیسے جوتا خرید کے چلے پہن کے ایک جوتا چور ان کے پیچھے لگ گیا. اچھا جہاں جا رہے ہیں پیچھے پیچھے جا رہا ہے. بہلول سمجھ گئے. ہو گیا نماز کا وقت, کرا بھی نماز کا وقت. اب بہلول نے سوچا کہ جوتا اتار کے نماز پڑھوں گا تو لے کے چلا جائے گا. لکھا انہوں نے جوتا پہنے پہنے نماز شروع کر دی. جوتا پہنے پہنے نماز. بھائی محنت کر کے لائے تھے, کوئی کاروبار تو تھا نہیں, چھوٹے چھوٹے پیسے جمع کے لیے آئے, اب جوتا پہن کے نماز. اب یہ جوتا چھوڑ دیا, مایوس ہو گیا. جب نماز پڑھ چکے بہلول تو یہ آیا, سلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کے نماز تو گئی. کیا جانے تو جوتا تو بچ گیا, ایک سلوات پڑھی ہے محمد اور آل محمد پہ جوتا تو بچ گیا. تو یہ ہر عہد میں ہر زمانے میں ایسا رہا ہے. اب باتیں اور بھی ہیں, وقت تمام ہو گیا ہے. تو یہ مسجد کا صحن جامع مسجد دہلی, اور ایک جو ہے وہ پاکٹ مار ٹہل رہا ہے.
عیسائی جوڑا ہے میاں بیوی بھی آئے ہوئے ہیں دیکھنے کے لیے، لکھا ہے وہ جو مرد تھا اس کے جیب سے پرس زمین پہ گر گیا، اب یہ پاکن مار آگے بڑھا، اس نے اسے اٹھایا، اس نے ڈالر پاؤنڈ یہ وہ تمام روپے روپے بند کیا، بند کرنے کے بعد آیا ان کے پاس، سلام کیا، انہوں نے جواب دیا، کہا یہ پرس آپ کا ہے؟ کہا ہاں یہ تو میرا ہے، تمہیں کہاں ملا؟ کہا وہ زمین پہ گر پڑ گیا، فرش پہ گرا ہوا، تو اس نے لیا، تھینک یو آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ پردیش میں کرنا ملتا تو کیا ہو جاتا ہے؟ تو اس پاکٹ مار نے کہا کہ شکریہ تھینک یو رکھیے آپ اپنے پاس، کیا مطلب؟ کہا ہمارا تو کام ہے کہ پرس جیب سے نکال لیں، یہ تو ہمیں زمین پڑا ملا تھا، تو کہا اچھا حضور جب آپ کا کام ہے کہ جیب سے پرس نکال لیں تو یہ تو آپ کو پڑا ملتا، آپ نے واپس کیوں کیا؟ کہا میں واپس ہم نے اس لیے کیا کہ تم عیسائی ہو، اگر مسلمان ہوتے تو کبھی واپس نہ کرتا، پیغام شاید پہنچ جائے اب تک، کہا چونکہ تم عیسائی ہو اس لیے واپس کر رہا ہوں، اگر تم مسلمان ہوتے تو کبھی واپس نہ کرتا، کہا میں تمہاری بات سمجھ نہیں رہا ہوں، کہا میں سمجھاتا ہوں، آپ عیسائی ہیں؟ کہاں عیسائی ہوں، کہا آپ کا ہم نے پرس لے واپس کر دیا، اگر آپ مسلمان ہوتے تو کبھی واپس نہ کرتا، اس لیے واپس کر دیا کہ میدان محشر ہوگا، آپ آئیں گے اپنے عیسیٰ کے ساتھ، ہم آئیں گے اپنے محمد کے ساتھ، تو آپ کا عیسیٰ ہمارے محمد سے شکایت کرے گا کہ محمد تمہارے امتی نے ہمارے امتی کا پرس مار دیا، تمہارے امتی نے ہمارے امتی کا پرس مار دیا، تو تمہارے عیسیٰ کے سامنے ہمارے محمد کا سر سمجھے جھک جائے گا، ہم سب کچھ برداشت کر سکتے ہیں، اپنے نبی کا سر جھکنے نہیں دیں گے، صلوات اور محمد علی محمد، یہ ہمارا تو غور کیا آپ نے، یہ ان سے تو اچھا یہ تھا کچھ تو سبق دیا اس نے، مگر انہیں جب موقع مل گیا، جب انہیں مائک مل گیا، داڑیاں ہلا ہلا کے ہمارے جیسے تھے، کہاں لکھا ہے؟ کہا قرآن میں ہے، اچھا وہی ایک غریب نواز آیا تھا جو آپ مسلسل پڑھتے ہیں، قل انما انا بشر مثلکم، کہہ دو میں تمہارا جیسا ایک بشر ہوں، کبھی آپ نے غور کیا اس پر، یہ قل اللہ نے کیوں لگایا؟ بے اللہ کا رسول جب پوچھا جائے کہ آپ بشر ہیں یا کیا ہیں تو آپ کو کہیے کہاں تم بشر ہو، یہ تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے جیسے ہیں، یہ اعلان ہے بشریت کے لیے، کیا قل لگانے کی ضرورت کیوں پہ، کہہ دو کہ میں تمہارا جیسا ایک بشر ہوں، وہ تو ہم دیکھ رہے ہیں ہمارے جیسے ایک ہیں، دو ہاتھ ہمارے پاس، دو ہاتھ آپ کے پاس، دو پیر ہمارے پاس، دو پیر آپ کے پاس، بالکل ہمارے جیسے آپ ہیں، اگر پوچھا جائے کہ آپ کیا کہا جائے، فرشتہ کہا جائے، ملک کہا جائے، کیا کہا جائے، تب آپ کہیے میں تمہارا جیسا ایک بشر ہوں، لیکن جب سارا معاملہ ہمارا جیسا ہے تو ہمیں یہ کہنے کی ضرورت کیوں پیش آ گئی، کہہ دو کہ میں تمہارا جیسا ایک بشر ہوں، یہ لفظ قل ہمیں بتا رہا ہے کچھ، کہ سرکار دو عالم بشر ہوتے ہوئے بھی اپنی مرضی سے اپنی بشریت کا اعلان نہیں کر سکتے، عہدے کا معاملہ نہیں ہے، منصب کا معاملہ نہیں ہے، سرکار دو عالم بشر ہیں، مگر انسان ذرا غور کرے کہ نبی بشر ہو کر بھی اپنی مرضی سے جب اپنی بشریت کا اعلان نہیں کر سکتا تو غدیر میں علی کے ولایت کا اعلان، صلوات پر محمد و آل محمد، بغیر اللہ کی مرضی کے، بس بات تمام ہو گئی، بغیر اللہ کی مرضی کے نہیں، بغیر اللہ کے مرضی کے ولایت کا اعلان نہیں ہوگا، بات آ گئی ولایت مولائے کائنات تک، یہ ولایت بڑی اہم ہے، اور بغیر ولایت مولائے کائنات کے کوئی عمل قابل قبول نہیں ہے، کوئی عمل قابل قبول نہیں، یہ ولایت پہچان ہے آپ کی، یہ ولایت تشخص ہے آپ کا، یہ ولایت شناخت ہے آپ کی، یہ ولایت نقطۂ اتحاد بھی ہے اور نقطۂ افتراق بھی ہے، یہ ولایت نقطۂ اتصال بھی ہے اور نقطۂ انفصال بھی ہے، نقطۂ اتحاد بعین مانا کسی ولایت نے ایک مومن کو دوسرے مومن سے جوڑا ہے، اور نقطۂ افتراق بعین مانا کسی ولایت نے ایک مومن کو منافق سے الگ کیا ہے،
بس میری بات تمام ہو گئی. ہمارے علماء میں ایک بہت بڑے عالم گزرے ہیں علامہ حلی، لاکھوں سلام ہو، علم کا پہاڑ، علم کا پہاڑ علامہ حلی، بڑا احسان ہے مذہب پر ان کا. ان کی ایک کتاب، اس کتاب کا نام کتاب الالفین، عربی میں الف کہتے ہیں ہزار کو، وہ الفین کہتے ہیں دو ہزار کو. علامہ حلی نے اپنی اس کتاب میں مولا علی کے ولایت پر 2000 دلیلیں جمع کی ہیں، اس لیے اس کا نام رکھا کتاب الالفین، یعنی 2000 دلیلوں والی کتاب. الفین یعنی 2000، تو 2000 کیا قیمت نہیں؟ اس میں انہوں نے 2000 دلیلیں مولا کائنات کے ولایت پر جمع کیا ہے، اس لیے اس کا نام رکھا کتاب الالفین، 2000 دلیلوں والی کتاب. بس بات تمام ہو گئی. کتاب لکھی، زندگی نے وفا نہیں کیا تو 2000 دلیلیں نہ لکھ سکے. بعد میں بیٹے نے پورا کیا، الگ سے کتاب آئی، مگر انہوں نے کتاب بہرحال نیت تھی، ارادہ تھا، انہوں نے جو کچھ کیا محنت کیا. لکھا ہے کہ ان کی وفات ہو گئی، جب وفات ہو گئے تو ان کے بیٹے نے جا کے ان کو دفن کر دیا، اور سارے علماء گئے دفن کر دیا. دفن کرنے کے بعد ایک دن علامہ حلی کو علامہ حلی کے بیٹے نے خواب میں دیکھا، باپ کو بیٹے نے خواب میں دیکھا. تو بیٹے نے پوچھا، بابا آپ نے مذہب کی بڑی خدمت کی، یہ بتائیے قبر میں آپ کو اس کا صلہ کیا ملا؟ بڑی خدمت کی آپ نے مذہب کی، اللہ نے آپ کو قبر میں صلہ کیا دیا؟ تو علامہ حلی نے بیٹے سے کہا کہ بیٹا کیا پوچھتے ہو؟ لولا کتاب الالفین وزارت الحسین لاحلقتنی الفتاوا، جتنی سوان حیات پر کتابیں لکھی گئی ہیں ہر کتاب میں آپ کو جملہ ملے گا جو میں نے پڑھا ہے. کہا لولا کتاب الالفین وزارت الحسین لاحلقتنی الفتاوا، بیٹے کیا پوچھتے ہو؟ میرے بعض فتووں نے میرے کمر کو توڑ دیا تھا، تباہ کر دیا تھا. کہا بابا آپ کو اس تباہی سے بچایا کس نے؟ کہا دو چیزوں نے، ایک میری کتاب الالفین نے، ایک زیارت حسین نے، ایک باپ کی ولایت نے بچایا اور ایک بیٹے کی زیارت نے بچایا. بس آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گیا، اور یہی مال مجلس. آج کی تاریخ بڑی غمناک تاریخ ہے، آج آپ کو اس بیٹی کو پرسا دینا ہے، اس کے بیٹے کا بھی اور اس کے باپ کا بھی. آج رسول اللہ کی وفات کی تاریخ ہے، امام حسن علیہ السلام کی شہادت کی تاریخ ہے، نانا اور نواسی کا غم ہے. اللہ آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، ان آنسوں کو قبول فرمائے. اور میرے عزیزو، دیکھیے ہر بیٹی اپنے باپ کو چاہتی ہے، اور ہر باپ اپنی بیٹی کو چاہتا ہے. سرکار کی طبیعت علیل ہے، اور باپ کا سر بیٹی کے زانوں پر ہے. ملک الموت دروازے پہ، کیا اجازت میں گھر کے اندر آ جاؤں؟ فضا کہہ دے میرا بابا بیمار ہے. ملاقات کی طاقت نہیں رکھتا، میرا بابا بیمار ہے کہہ دیا فضا نے، آنے والا واپس چلا گیا. پھر آیا، کیا اجازت میں گھر کے اندر آ جاؤں؟ فضا کہہ دے میرا بابا بیمار ہے، طاقت نہیں ہے. پھر آیا، واپس چلا گیا. لکھا پھر تیسرے دن، کیا اجازت میں گھر کے اندر آ جاؤں؟ آج جیسے اس نے کہا کیا اجازت ہے، شہزادی کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگا. تو چار قطرے باپ کے چہرے پڑے، نبی نے غصے آنکھیں کھول دی، بیٹی کو روتا دیکھ، بیٹی تو رو رہی ہے، اے میری بیٹی فاطمہ، تجھے تو بہت رونا ہے، مگر میری وفات کے بعد ابھی خدا رکھے تیرا بابا زندہ ہے، رونے کا سبب کیا ہے؟ کہا بابا کوئی ہے جو بار بار اجازت مانگ رہا ہے. کہا بیٹی یہ تیرے در کا شرف ہے کہ آج وہ بھی اجازت مانگ رہا ہے جو نبیوں کے بارگاہ میں درانہ داخل ہو جاتا ہے. اے بیٹی اجازت دے دے، ورنہ قیامت آ جائے گی، یہ تیرے گھر کے اندر نہیں آ سکتا. ایک بار بیٹی نے پوچھا بابا یہ ہے کون؟ کہا بیٹی یہ وہ ہے جو باپ کا سایہ بیٹی کے سر سے الگ کر دے. اب آپ دل پہ ہاتھ رکھے ہمیں بتائیں کہ وہ بیٹی کیسے اجازت دے،
جس کی ایک ہاں اس کے سر سے باپ کا سایہ الگ کر دے، مگر ہاں وہ اسمتی کیا جو تابع مشیت نہ ہو۔ شہدانی نے اجازت دی، ملک الموت گھر کے اندر آیا اور نبی کا روح کو اس نے قبض کیا۔ کیا تھا؟ صبح ہے تو رونا، شام ہے تو رونا، کوئی پہر ایسا نہیں گزرتا جب بی بی باپ کو یاد کر کے نہ رو رہی ہو۔ تو اے عزیزو، آج اسی بیٹی کو اس کے باپ کو پرسا دینا ہے، اور ایک طرف آج اس کے بیٹے کو زہر دے کے شہید کر دیا گیا۔ اے شہزادی، آزادار آئے ہوئے ہیں آپ کو آپ کے لال کا پرسا دینے کے لیے، اے بی بی ان کا پرسا قبول کریں۔ آواز گریا بلند ہے، جب آپ روتے ہیں تو اماموں کی دعا آپ کے ساتھ ہوتی ہے۔ اے ارباب عذاب، یہ آپ مصائب سنیں گے، آپ روئیں گے، مجھے تک منزل تک آنا ہے۔ ہاں ایک مناسبت اور بھی ہے، آج آپ ایک مناسبت اور ہماری یہاں برآمد ہوگی نا۔ آئیے عالم تصور میں ذرا قید خانے شام چلتے ہیں، عالم تصور میں آئیے قید خانے شام چلتے ہیں۔ اللہ اللہ، یزید نے بلایا چوتھے امام کو، کہا اے سیدھے سجاد، ہم نے تمہیں رہا کر دیا ہے، چاہو تو یہاں رہو، چاہو تو مدینے چلے جاؤ۔ امام نے کہا بغیر پھوپھی کے پوچھے میں کچھ نہیں کہہ سکتا، آئے پھوپھی اماں، یزید نے ہمیں رہا کر دیا ہے۔ ایک بار پھوپھی نے کہا بیٹا، ہم رہائی اس وقت تک قبول نہیں کریں گے جب تک یزید ہمارے تین مطالبات کو نہ پورا کر دے۔ جاؤ کہو، پہلا مطالبہ یہ ہے کہ جب سے میرا بھائی مارا گیا میں نے بھیا کا ماتم نہیں، میں دل بھر کا اپنے بھائی پر نہ رو سکی، پہلے ایک گھر کو خالی کرایا جائے جس میں اپنے بھیا کا میں ماتم کروں گی، بھیا میں گریا کروں گی۔ اور دوسرا مطالبہ یہ ہے کہ ہمیں کسی ایسے کے حوالے کیا جائے جو راستوں سے واقف ہو، ہمارا چاہنے والا ہو، تو ہمیں پہلے کربلا لے جائے، ہمیں اپنے بھیا کا چہلو منانا ہے، اور پھر مدینہ لے جائے۔ اور تیسرا مطالبہ یہ ہے کہ ہمارے لٹے ہوئے اسباب، لٹے ہوئے سامان واپس کیا جائے۔ اے عزیزو، امام آئے یزید کے پاس اور تینوں مطالبے رکھے تو یزید نے کہا ہاں ہم ایک گھر خالی کراتے ہیں، آپ اپنے بابا کا ماتم کیجئے۔ دوسرا مطالبہ، ہم بشیر بن جزم کو آپ کے حوالے کرتے ہیں، جو آپ کو پہلے کربلا لے جائے گا پھر مدینہ لے جائے گا۔ مگر اے سیدہ سجاد، یہ تیسرا مطالبہ اسباب کو واپس کرنا یہ ہمارے بس میں نہیں ہے۔ لے گا کون لوٹ کے کہاں لے گیا ہمیں کیا پتا، اچھا قیمت بتا، ہم قیمت آگے تیار ہیں۔ لے کہا امام بیٹھے تھے کھڑے ہو گئے اور کہا یزید تیرے پاس میں دولت کہاں ہے جو میرے بھوئی زینب کے چادر کی قیمت ادا کرے؟ اے یزید تیرے پاس وہ دولت کہاں ہے جو میرے دادی فاطمہ کے ہاتھوں سے بنے ہوئے کرتے کی قیمت کو ادا کرے؟ اے ارباب عذاب، بس لکھا ہے کہ ایک منظر وہ آئی کہ جب ایک گھر کو خالی کرایا گیا، بیویاں گھر میں آئیں، واہ حسینہ، واہ عباسا، واہ علی اکبر، رونے کی آواز بلند ہوئی۔ یہاں تک لکھا ہے کہ افسروں کے آنے کی نوبت آئی، جناب حور کا سارا آیا، شہزادی زینب کھڑی ہو گئی، اے میرے بھیا کے معزز مہمان، ارے تم نے بولی مہمان، جناب حبیب کے سر آیا، آواز دے میرے بھیا کے دوست، تم نے دوستی کا حق ادا کر دیا۔ ایک ایک سر آتا رہا، اکبر کا سر آیا، ہمیں لنا لیا، عباس کا سر آیا، کوسوں نے سنبھالا، یہاں تک لکھا حسین کا سر آیا، زینب بڑھ کے لے لیا، پھر ایک دوست سر آئے جن کا لینے والا کوئی نہ تھا۔ شام کے عورتوں نے کہا ارے کیا ان بچوں کی ماں مر گئی؟ آواز گریا بلند ہے، ارے ان بچوں کو لینے والا کوئی نہیں ہے، اوپا امی لانا نے زینب کے بازو سنبھالا، ارے یہ زینب کے بیٹے۔ ارباب عذاب، یہاں تک لکھا ہے کہ ایک گٹھری لائی گئی، جناب زینب اسے کھولا، دیکھا کچھ چادریں تھی، اے ام لیلہ یہ تمہاری چادر، اے رباب یہ تمہاری چادر، اے کلثوم یہ تمہاری چادر، چادروں کو دے دیا، انہیں چادروں میں چھوٹی سی چادر، اللہ نے چادر تو ملی، اوڑھنے والی سکینہ۔ بس ارباب عذاب،
مجلس تمام ہو گئی. ہاں عزیزو, یہاں تک میرا دل یہ کہتا ہے, میں عالم تصوف میں کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ نہیں لٹے ہوئے سامان میں شاید کوئی ایسا بھی تبرک آیا ہو جسے جناب سید سجاد نے اپنے مٹھی میں لے لیا ہو, اور آئے ہوں گے پھوپھی اماں یہ آپ کے لیے. ایک بار جناب زنم دیکھا ہوگا, کہا گا بیٹا سجاد کا یہ ممکن ہے, ہم تھوڑی دیر کے لیے قیدخانے میں چلیں. کہا کیوں نہیں پھوپھی اماں, آگے آگے میرا بیمار ہے ماں, پیچھے جناب زینب آئیں قیدخانے میں, کہیں اس گوشے میں جانا نزقاب. بھائی باپ مٹھی کو قبضے رکھا, کھول دیا, اے بیٹی سکینہ اگر کانوں کا زخم ٹھیک ہو گئے تو گوشوارے مل گئے. اللہ اللہ, گوشوارے تو ملے, پہننے والے سکینہ نہ ملی. آواز, اے بھوپھی اماں میرے بابا کا میرا سلام, کہیے گا اے بابا آپ کی سکینہ قید خانے شاہ میں رہ گئی. اے بابا سالم ظلم ویہ